اس پہ جناب علی یہ بکھرے, ہاں, اور ایسے بکھرے کہ میرا خیال کہ بھائی ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا ہوگا. اچھے اچھے بڈھے بڈھے شیروانیوں والے ٹوپیوں والے, سمجھے جی, میرے خیال کے 25 برس تو اس بات کو ہو گیا. ہمارے کو ان سے واقفیت نہیں تھی, یہ پتا تھا بھائی یہ کوئی ٹھرکی آدمی ہیں جی اس لائن کے. اچھا سمجھے جی, بھائی اتنی جو مصیبت بھگت رہے ہیں, ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا, سانس چڑھ گیا, برا حال بان کے دھیا رہے, سمجھے جی, اس کے کئی برس کے سلیکٹر کئی برس کے بعد ہوئی. اچھا, کیونکہ ہم تو کسی سے واقف تھے نہیں, پہلے بھی ناب ہیں جی, کنڈو بار جاتے ہیں جی, نہ میں کسی کے نام کا پتا, شکلوں سے ضرور برسا برس ہو گئے, بھائی نام نہیں پوچھا کبھی, تیرا نام کیا ہے. تو اب ہم نے کہا بھائی, اچھا پھر یہ کہیں نظر نہیں آئے, کیونکہ ہمارا کبھی کراچی جانا ایسے سال میں ہوتا ہے ایک جی, تو سال میں کبھی کوئی محفل وحفل ہوئی تو کوئی لوگ دیکھ لیا. اب الگ سلیکٹ کر کے کرنا کیا, کہ تم کون ہو جی, ہم کون ہیں, کہاں سے خبر تھی, یہ بھوت بنتے نہیں پڑ جاتا, سمجھے, کئی سال کے بعد پھر پتا نہیں کہاں ٹکراؤ ہوا, سمجھے, یہ یاد نہیں ہے کہاں, لاہور, پتا نہیں لاہور میں ہوا کہاں ہوا, بس اس جب سے تھوڑا تھوڑا جیسے وہ پیچ نہیں چلتا پتنگ ڈاؤن, وہ چلتے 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 اب دسک سال تو اب بھی ہو گئے تھے میرا خیال کے, زیادہ اس سے زیادہ ہو گئے. صبح تو میں ساتھ لاتا نا, یہ تیرا ہمزاد ہے. ہاں ہاں یہ بس جب کی بات ہے, خبر جب کی بات ہے, یہ میرا ہمزاد ہے, تو نہیں تو ہمزاد ہے. ہاں پہلے تو یہ فیصلہ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ میرا ہمزاد تھا تو تمہارا ہمزاد تھا, وہ تو جناب علی کب کی بات ہوگی, دس پندرہ برس, پندرہ بارہ برس, اس وقت وہ آئے آئے تھے میرا خیال کے, اور یہ پہلی دفعہ ساتھ گئے تھے جب یہ وہاں کمرے میں پہنچے ہوٹل میں, سمجھے جی, میں نے کہا بھائی یہ ہمزاد روب لا ہے ربانی, کسی کا ہمزاد ہے بھائی یہ تو ربانی کا, زور سے کوئی آستہ سے نہیں کہ کسی سے چھپ کے کہا ہو, کیوں بھائی, سب ساری دنیا سب سن رہے تھے, میں نے کہا بھائی یہ تو ہمزاد آ گیا. اس کے بعد تو پھر چلتا ہی تھا دکان ہی, ہم نے ان کی برسوں کے بعد دیکھے, الیک سلیک ہونے کے بھی کافی مدت کے بعد, میل ملاقات جو ہے وہ کچھ مشکل کام ہے, مشکل, بہت مشکل, ہر ایک سے ہم نے کہا جی تم ہمارے دوست, پر کس بات کی دوستی, مجھے اگر کہہ دے کہ دوست ہو رہے ہیں بھائی, ابھی شناسائی ہے, منٹ میں ہو رہی ہے شناسائی ہے, جانتے ہیں کہ دوست رہے کو, بس میرا نام خیر دین, تیرا نام کرم دین, اور اس سے زیادہ کچھ نہیں, اور رحم دین تو بغیر تو اتام نہیں ہوتا. ہائے ہائے ہائے, اچھا جی, رحم دین ہے ترم دین, شہرت جو ہے ایک بلا ہے, شہرت ایک بلا ہے, اور یہ بلا اگر چپٹ جائے تو پھر اس کا ہٹنا جو ہے بہت مشکل ہے. اب اس نے کہا جی یہ صاحب ربانی صاحب کے فلاں ہیں, تو آپ تو چلے جاؤ گے, شہرت جو ہے وہ ربانی کی ہوگی, ہے نا یہ بات. تو اب یہ بات ہے کہ کہیں میٹنگ میں, کہیں اس میں فلاں میں, ڈنگے میں, بس کیا لینا ہے. اب یہ کالج کولج جو بتا رہا تھا کہ ہمیں نہیں پتا کہاں کھولا اس میں, کیا ہوا کہ جی وہاں لے جائیں اور وہاں جناب علی تعارف کرا رہے ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ تعارف ہے, آپ تو قانونی, میری بات تو سن لو, ہم قانون سے آدمی نہیں ہیں, ہم جس قانون سے آدمی ہیں وہاں سے بات کرو. آپ مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں اسپریچول اگر تولیج ہے تو دن بھی آر ریڈی ٹو دو, ایف دیر از این آرڈنری تولیج, بس وہ یہ مقصد تھا, دن بھائی شروع بھی دو, یہ بتائیں گے کہ یہ آئے ہیں, یہ ان کے ساتھ ہیں, یہ نہیں ہمیں اتنے مطلب نہیں, اس سے پڑھا رہے ہیں. اب میری طبیعت گھبرا رہے ہیں اس بات سے, دیکھو جی سیدھی سیدھی, تو حضور اصل بات یہ, میں تو کہتا میں تو جاؤں, نہیں یہ میں تو اسی واسطے کا کچھ کہہ, ہم تو اس خاطے ضرورت کے لیے آئے ہیں, اچھا یہاں لے رہے ہیں, کسی تو برانا ہے یہاں لے آئے, ہم بات کر لیں گے اس سے. ہاں یہ وہ کر لے,
ہمیں بتا دے تو ہم تو سیکھنے آئے ہیں. بالکل جی بالکل. اب اگر وہ آدمی واقعا اس قابل ہے تو ہم 50 دفعہ اس سے گھر چلے جائیں گے, آپ کے جوتے میں جاتے بیٹھ جائیں گے. اس سے کیا حاصل کہ 100 آدمیوں نے یہ دیکھ لیا کہ یہ فلاں جگہ سے آئے, شبیر قدر آئے, آئی آئے وہاں سے آئے, جی اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ مطلب ہمارے لیے مصیبت. بالکل ہمارے لیے مصیبت. ہم سب ہم یہاں لیٹنے آئے ہیں, آپ تو قدموں میں ذروں میں, ہم تو ایک منٹ بھی یہاں سے چھوڑنے میں تو کسی دعوت میں بھی جانا نہیں چاہتا ہوں. دعوت کی بات اتنی ہے کہ جو خلوص کے محبت وہ بات علیحدہ ہے تو ٹھیک ہے بھائی. جی جی بھائی دو ٹائم نہیں میرے مطلب ہم تو کوئی بوجھ نہیں, یہ ہمارا بوجھ بٹا رہے ہو تم, ہم 17 کو بلا لے سالو اور نہ مطلب میرا یہ اب اگر تو اپنے پیر بھائی کو بلانا چاہتا ہے بس اس حد تک وہ چلے جائے اس حد تک تو تم میاں صاحب چاہے تو چلے جائے. نہیں ہمیں ادھر جو میاں دال روٹی میں مزہ ہے نا ادھر ہمیں اس میں ہمیں تو چیز نہیں چاہیے. لاؤ جی وہ تو ان سے قابل آدمی ہے, وہ بڑا قابل آدمی ہے تو کوئی صاحب لائیں گے وہ قاضی صاحب جو ہے میاں صاحب کے چاہنے والے جی ان کا کوئی کالج والج ہے وہ میرے سے یہ کہہ رہے تھے لو کالج ہے لو کالج لو کالج ہے یہ خود ایڈوکیٹ ہیں ایڈوکیٹ ہیں ڈاکٹر ایٹ کی ڈگری وغیرہ بھی ہے. اچھا میاں صاحب کا عقیدت مند ہے زبردست. اچھا جیسے وہ کہہ دے ویسے بابو سیدھا بہت ہی عقیدت مند ہے. اب سب کون سا آدمی ہے یہ ہمارے پاس آدمی ہے تو اس کا اصل مقصد یہ تھا کہ ان لوگوں کو وہاں لے جا کے متعارف کراؤں کہ بھائی یہ وہاں اسلام کی خدمت کر رہے ہیں, یہ یوں ہے فلاں ہے, مگر یہ ہمیں تو کچھ پتہ نہیں, ربانی صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں, اگر وہ چاہیں تو بالکل سب کو لے جائیں. جی جی اللہ اللہ خیر فل. اب یہ آنا جانا جو ہے یہ اپنے بس کا نہیں ہے, ویسے بیچارہ اچھا ہے یہ خود اسے مانتے کیوں نہیں. لوگ روحانیات پہ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں کتاب لیکچر دے رہے ہیں, خود عمل نہیں ہے, خود عمل نہیں ہے. تو جب تم اتنے نکات بیان کر رہے ہو گا کل حیران ہو جا, اور جب نزدیک جاؤ تو عمل سے بے بہرا. تو یہ زبانی جمع خرچ جو ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاطی اپنے فطر میں نوری ہے نہ ناری ہے. اصحاب محبت را زبان دانی ضیا دانی, اصحاب محبت را زبان دانی زبان دانی ضیا دانی. زبان دانی بک بک جو ہے یہ ضائع کرنا ہے اپنا بھی وقت دوسرے کا بھی, زبان دانی کوئی معنی نہیں رکھتی. فمن سکتا سلاما, جو خاموش رہا سلامتی سے رہا. فمن سلاما نجا, اور جو سلامتی سے رہا اس نے نجات پائی. دیکھو نا رسول اللہ کے قول جو ہیں آپ نے جو کچھ فرمایا ہے, مثلا خط لکھتے ہیں اسلم تسلیم, مان لے بچ جائے گا, بس اس سے زیادہ کوئی مضمون نہیں ہے, نہ القاب ہیں نہ نیچے کوئی بات ہے. اب وہی بات مان لے فقیر کو, فقیر مان لیا, مان لیا تو بچ گیا. اسلم تسلیم مان بچ جائے. فمن سکتا سلاما, جو خاموش رہا نجات پائے سلامتی سے رہا. اب یہ لیکچر ٹھیک ہے, یہ بھی اچھی بات ہے افہام و تفہیم کے لیے, افہام و تفہیم کی حد تک تو یہ ہے صحیح, مگر یہ قیل و قال کی بات ہے ہی نہیں, قیل و قال کی بات نہیں ہے یہ, تو پتہ نہیں کیا کہیں اس پرچے کو, پریکٹیکل پرچہ ہے نا. Everything is practical in this life. On the job training. لو جی الفقر و فخری مضمون ختم, اب لکھو جاؤ اس پہ کتاب پہ الفقر و فخری. اب اس میں تو بھائی بھوک پیاس دقت کم خوردن کم گفتن کم کفتن ہیں, سو یہی چیزیں ہیں نا انسان کی زندگی میں, کھانا پینا سونا بولنا, انہیں پہ چاروں پہ کنٹرول. کم کھاؤ کم بولو
کم سو اللہ اللہ حسن.